ہیلو، السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. خیریت؟ سر بس میں ایک بتانا تھا. میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ ادھر سے میں نے کہا تھا کوئی بات ہے میں نے کرنی ہے. آپ نے کہا تھا بات نہیں کریں گے. تو میں نے بتانا تھا کہ صرف انفارمیشن دینی تھی آپ کی کہ خان کی طرف سے بڑے مجھے میسیج تھے کہ جی ہمارا پیچر کرا رہے ہیں آپ کے ساتھ. آج تو اس نے بہت ہی کیے ہیں مجھے میسیج. ابھی امپاسبل ہے نا. نہیں ٹھیک ہے. میں کیا میں صرف آپ کی نظر میں گزار